سرورے میں میری وہ گنبد خضرا رہتا ہے چشمانے تصور میں میری وہ گنبد خضرا رہتا ہے چشمانے تصور میں میری وہ گنبد خضرا رہتا ہے چشمانے تصور میں میری وہ گنبد خضرا رہتا ہے اور دل میں نبی کی ہر دل میں نبی کی یادوں کا ایک جام چھلکتا رہتا نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت میدان غریب نواز میدان غریب نواز نعرے تکبیر چھلکتا رہتا ہے جو روز نبی میں جیتا ہے وہ مرتا ہے زندہ رہ گئے مقرین آپ کو سمجھا دیں بنایا جا کر قرآن جو آیا تھا انہیں کی روشنی میں شیر ہے جو بغض نبی میں جیتا ہے وہ مردہ ہے زندہ رہ کے بھی جو بغض نبی میں جیتا ہے وہ مردہ ہے زندہ رہ کے بھی مر جائے وہ مر کے بھی زندہ ہے اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ مر جائے جو عشق نبی میں مر جائے وہ مر کے بھی زندہ رہتا ہے واہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو عشق نبی میں مر جائے وہ مر کے بھی زندہ آہا واہ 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 سلام کرتا ہوں یہ شعر اور پڑھ دیتا ہوں میں مقبول خدا کر لیتا ہے جلد اس کی دعائیں مقبول خدا کر لیتا ہے جلد اس کی دعائیں مقبول خدا کر لیتا ہے جلد اس کی دعائیں جس کی بھی دعاؤں میں شامل جس کی بھی دعاؤں میں شامل آقا کا وسیلہ رہتا ہے آقا کا وسیلہ رہتا ہے جو عشق نبی میں مر جائے وہ مر کے بھی